کر، ہمارے گھر مدینے کا چاند ہے نا، ہماری چھت پہ اب نہ آیا کر، ہمارے گھر مدینے کا چاند ہے نا۔ اور گرامی قدر آئیے اسی کے ساتھ ہی بدر عزیز کا بڑا خوبصورت بڑا پیارا نام آپ سب کے آغوش سماعت میں پیش کر رہا ہوں۔ الحاج قاری شاہد محمود قادری صاحب کے شاگرد رشید رب کائنات نے بڑا کرم فرمایا، اس شہزادے کو کم عمری میں بڑی عزتوں سے نوازا۔ محترم مقام لائق صدر احترام جناب محترم محمد آصف منیر قادری صاحب تشریف لائیں اور بارگاہ سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں گلہائے عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل فرمائیں۔ مل کے ذرا ناروں کی گونج میں پتہ چل جائے کہ میرے کریم آقا کے دیوانے ابھی تک بڑے ہوش میں اور جوش میں بیٹھے ہیں۔ نعرہ تکبیر، ہاتھ اٹھا کے نعرہ تکبیر، درود پاک اس یقین سے پڑھنا ہے کہ ہم یہاں پڑھ رہے ہیں اور ہماری آقا کی بات سن رہے ہیں۔ ٹائم شارٹ ہے اس وجہ سے ٹریک ٹریک صلی اللہ علیہ کا یا رسول اللہ وسلم علی حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ پڑھیے صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ